ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے نہیں چاہتے تھے کہ پینٹ شرٹ پہن کر نماز ہو جائے گی یا نہیں ہوگی، اور فتاوی رضویہ شریف کے اندر ہے کہ پینٹ شرٹ پہننا مکروہ، اس کے اندر نماز مکروہ تحریمی ہے، یعنی وہ نماز دوبارہ پڑھنا واجب ہے۔ تو دیکھیں ایک تو فتاوی رضویہ شریف میں جس وقت کے احکام ہیں اس میں سے بعض احکام دور حاضرہ میں منسوخ ہیں کہ وہ اس وقت اور دور کے حساب سے تھے، کیونکہ اب دور اور وقت بدل چکا ہے، تو یہاں پر شریعت کے بعض احکام جو ہے وہ تبدیل ہوں گے، اور شریعت کا قاعدہ بھی یہی ہے کہ وقت کی جو تبدیلی ہوتی ہے اس کے مطابق شریعت کے احکام کی تبدیلی کا بھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو عظیم البرکت امام اہل سنت نے جو لکھا تھا اس وقت کے دور کے حساب سے، وہ فتویٰ بالکل درست تھا کہ پینٹ شرٹ پہن کر نماز مکروہ تحریمی ہے، کیونکہ اس وقت پینٹ شرٹ ایک انگریزوں کا خاص لباس تھا اور ان کا شعار تھا، تو جب وہ کوئی شخص پہنتا تھا تو اس کو اسی کے یعنی قوم کی مشابہت قرار دیا جاتا تھا، اور اس صورت میں نماز مکروہ تھی۔ مگر چونکہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ پینٹ شرٹ بہت سارے اداروں کے اندر وہ ضروری بھی ہے، نوکری وغیرہ کرنے کے تعلق سے بھی، بہت سے معاملات اور ملازمت کے اعتبار سے بھی، تو اس لیے اور عموماً بھی عام لوگ بھی اس کو مسلمانوں میں بھی کثرت سے پہنا جانے لگا، تو اس صورت میں اس میں نماز اب مکروہ تحریمی نہیں ہے، اگرچہ مکروہ تنزیہ اب بھی ہے، اور لباس فاسقانہ یہ آج بھی ہے، یعنی کوئی ایسا لباس یہ نہیں ہے، دینی لباس نہیں ہے، مگر یہ کہ وقتی ضرورت کے حساب سے اس کو پہننا جائز ہے، شریعت میں حرام نہیں ہے، اور اس میں نماز بھی جائز ہے، اس کی نماز میں کوئی کراہت نہیں ہے۔ اب یہ کہ مکروہ تنزیہ ہے کہ بنا وجہ اس کو نہیں پہننا چاہیے، اب جن لوگوں کی مجبوری ہے، جیسے سرکاری دفتر کے اندر کام کرنے والے لوگ ہیں کہ ان کو یہ مجبوری ہوتی ہے کہ وہ پینٹ شرٹ، جیسے پولیس والے ہوتے ہیں کہ ان کی ایک یونیفارم ہوتی ہے، ٹھیک اسی طرح بہت سارے پرائیویٹ ادارے بھی ہوتے ہیں کہ ان کی خاص ایک یونیفارم ہوتی ہے، اس یونیفارم کو پہننا ڈیوٹی کے دوران میں ضروری ہے، تو وہ پینٹ شرٹ ہوتی ہے، تو صورت میں نماز پڑھیں گے اور گھر آنے کے بعد اتارنا چاہیں تو اپنا لباس کو اختیار کر سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس کی اجازت ہوگی کہ ضرورت کے تحت اگر پینٹ شرٹ آدمی پہنے اور نماز پڑھے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر یہ کہ جس کی ضرورت نہیں ہے فیشن کے طور پہ پہننا، یہ اس کو درست نہیں ہے، اسے چاہیے کہ اپنا لباس کو اختیار کرے، اور یہ فٹنگ کہ جو پینٹ یا شرٹ یا جینس وغیرہ اس سے بالآخر پرہیز کرنا چاہیے۔ اگلا پتھر میں حسن لالے پرنوار